کنکوٹ ضلع کے ٹریجری آفس کا تعمیراتی کام گزشتہ 10 سالوں سے مکمل نہ ہو سکا، جس کی وجہ سے سرکاری کام نمٹانے میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے آج نیوز کے نمائندے حضور بخش منگی سے۔ جی حضور بخش منگی، آج بالکل ہم اس وقت موجود ہیں کندکوٹ کے قریب گولی مار میں، جہاں پر خزانہ آفیس کا جو تعمیراتی کام تھا گزشتہ 10 سالوں سے اس وقت تک مکمل نہ ہو سکا۔ اس وقت بھی میں آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ 25 کمروں پر مشتمل یہ خزانہ آفیس کروڑوں روپے کی لاگت سے بنائی گئی تھی۔ تعمیراتی کام جو چلتا ہی جا رہا ہے اور بڑھتا ہی جا رہا ہے، مگر ٹھیکیداروں کی سست روی کے باعث اس خزانہ آفیس کو آج تک انہوں نے مکمل نہیں کیا، جو کہ سندھ حکومت سے آنے والے جو جس تھے وہ تو ہڑپ کیے جا رہے ہیں۔ یہاں میں آپ کو دکھاؤں کہ فوٹیج میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو مٹیریل ہے وہ بھی ہمیں ناقص دکھائی دے رہا ہے، اور جو بند کمرے اور جو کمرے کی تعمیر کی گئی ہے وہاں اس میں تعفن پھیلا ہوا ہے، گندگی کے ڈھیر نظر آ رہے ہیں۔ مگر اس وقت تک 10 سالوں کے دوران اس خزانہ آفس کو اس وقت تک مکمل نہیں کیا گیا۔ سندھ حکومت کو چاہیے کہ یہ سست روی ہیں جو ٹھیکے دار ہیں، ان کے خلاف فوری کارروائی کر کے اس خزانہ آفس کو مکمل کیا جائے، تاکہ جو سرکاری ملازمین کا کام ہے وہ صحیح طریقے سے چل سکے۔ جی